आपने रोनाल्डो की जर्सी मंगवाई थी बिना उनसे पूछे। नेगोशिएशन टाइम में हम दोहा में थे। आखिर में मैंने कहा कि एक अहम मैसेज मेरे साथ है आपकी लीडरशिप के लिए। वो जो उस डेलीगेशन का हेड था वो इस तरह कुर्सी में इस तरह हो गया तो उसने पेपर भी हाथ में ले लिया कि बोलो क्या बात। मैंने कहा कि मैनचेस्टर यूनाइटेड के जो कोच है आपको उसको चेंज करो क्योंकि वो बहुत कमज़ोर है। रोनाल्डो ने उसने ख़राब किया। आने वाले एक मीटिंग वो उसने एक टी शर्ट रोनाल्डो का वो लिया तो फिर मैंने सवाल किया कि आप रोनाल्डो को बताया कि ये टी शर्ट किसको देना है। उसने कहा कि नहीं वो हम नहीं बताया, अगर उसको पता चल जाए शायद वो डर जाए। अच्छा, मुझे किसी ने एक चीज और बताई कि आप रोनाल्डो साहब के बहुत बड़े फैन हो और आपने रोनाल्डो की जर्सी मंगवाई थी बिना उनसे पूछे और बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा था ये। इज इट ट्रू? ये तो एक बार इस तरह हुआ था जब नेगोशिएशन टाइम में हम दोहा में थे जी। 2019 नवंबर में मेरे हो गया 2020 में और 2021 तक जब इधर हमारे काबुल फतह हो गया। उस वक्त में हमारे डिप्लोमेसी हमारे ड्यूटी था और अपने लोगों की तरफ से उधर मुज़ाकरात का काम चल रहा था। तो उस मुख्तलिफ डेलीगेशन भी आते थे, कभी यूरोप का कभी रीजन कंट्री का। और एक बार इस दिनों में रोनाल्डो यूके में था। वो यूवेंटस जो इटालियन क्लब था उससे गया था उधर मैनचेस्टर। तो इस दिनों मैंने एक बार एक काम शोरी तौर पे कसदन मैंने किया कि दुनिया अब तक हमारे ऊपर इस तरह फिक्र करते हैं कि ये लोग फ़कत लड़ाई और बंदूक के साथ उसका काम है, ये नेचुरल ज़िंदगी और चीज़ों के साथ उसका ताल्लुक़ नहीं है और न उसको समझते हैं। तो एक डेलीगेशन यूके का आया था वो नेगोशिएशन टाइम। तो फिर जब डिप्लोमेटिक बातें ख़त्म हो गया फिर आखिर में मैंने कहा कि एक इम्पोर्टेंट एक अहम मैसेज मेरे साथ है आपकी लीडरशिप के लिए। वो जो उसका हेड डेलीगेशन का हेड था वो इस तरह कुर्सी में इस तरह हो गया तो उसने कहा कि पेपर भी हाथ में ले लिया कि बोलो क्या बात है। मैंने कहा कि हमारे एक रिक्वेस्ट है आपकी लीडरशिप से कि मैनचेस्टर यूनाइटेड के जो कोच है आपको उसको चेंज करो क्योंकि वो बहुत कमज़ोर है। रोनाल्डो ने उसने ख़राब किया। तो उसने बहुत हंसा। उसने कहा कि तालिबान और फुटबॉल और मैनचेस्टर और रोनाल्डो के साथ मैंने ये काम कसदन किया इसकी वजह से दुनिया को पता चल जाए। तो उसने ये पॉइंट ले लिया। आने वाले एक मीटिंग में उसने एक टी शर्ट रोनाल्डो का वो लिया और 7 नंबर का था और उसका ऑटोग्राफ भी उसने लिया था। तो फिर मैंने सवाल किया कि आप रोनाल्डो को बताया कि ये टी शर्ट किसको देना है। उसने कहा कि नहीं वो कोरोना था और हॉस्पिटल में था, हम नहीं बताया, अगर उसको पता चल जाए शायद वो डर जाए। तो एक हिस्ट्री में एक हमारे मतलब मैं भी इंडिया में किसी को बताऊंगा कि आप अनस सकानी साहब जो हैं वो इंडिया में क्रिकेट के वीडियोस देखते हैं, वो हमसे अच्छे से ज़्यादा वाकिफ थे और इसीलिए शायद ये इंटरव्यू भी हो पाया क्योंकि आप हमारे क्रिकेट की वीडियो देखते थे तो शायद पहली नज़र में कोई यकीन नहीं करेगा। ये तो बट कुछ अब इम्पोर्टेंट सवाल अफगानिस्तान को लेके सर। बराबर। अफगानिस्तान क्या वॉर से थक चुका है? इस तरह चीज़ है वॉर और लड़ाई के बाद हमारे अकीदे के नज़रिए से कि आप एक मुसीबत की ख्वाहिश न करो, जब आ जाए फिर मजबूत खड़े हो जाओ और उसके खिलाफ लड़ाई करें। और अफगानिस्तान लोग ये तो तभी बात है कि 50 साल तकरीबन रशिया टाइम से फिर नेटो और अमेरिका और वो जो दरमियान में थोड़ा थोड़ा और गवर्नमेंट आई वो भी इस तरह अमन और सिक्योरिटी सिस्टम नहीं था। तो इसमें लोग लड़ाई के साथ आदत बन गया उसका, यानी सख्ती के साथ और मुश्किलात का सामना हो, उसको तहम्मुल करना, सब्र करना, शहीद देखना, जख्मी देखना, कैदी देखना और हिजरत करना वगैरह इस तरह चीज़ें। अब तक हम उस ज़माने से बहुत करीब है। 4 साल अभी हो गया कि अफगानिस्तान में ये अमन है। आपने जो काबुल में अभी देखा, दूसरे सूबों में शायद आपने नहीं देखा, ये अमन 4 साल 45 साल के बाद आए और लोग उसके साथ अभी भी ज़हनी तौर पे उसका आदत बन गया है। और लेकिन हमारे पहले भी ख्वाहिश न था हमारे बुज़ुर्गों का, और 20 साल में जो हमारे ज़माना था उसमें भी हमारे ख्वाहिश नहीं था लड़ाई की। लड़ाई के माना नुकसानात, लड़ाई के माना वीरानी, मुश्किलात और कुर्बानियाँ, वो जब आए वो हमारे मजबूरी बन गई।
اور ہماری یہ خواہش ہے کہ پھر افغانستان کے لوگ، افغانستان کی کنٹری اس طرح لڑائی مشکلات کا سامنا نہ ہو جائے، اور یہی دعا ہے ہمارے، اور اس کے لیے ہمیں ابھی کوشش کرتے ہیں، ہم خدمت کریں، ہمارے بزرگ ہمارے لیڈرشپ ہے اس نے بہت اس طرح کام کیا کہ وہ لڑائی کے عوامل ختم ہو جائے. آپ کی شاید سنا، یعنی پہلی بار افغانستان کے ہسٹری میں، شاید ریجن میں، شاید دنیا میں بھی بہت کم ہو کہ وہ عفو اور جو معافی عام ہے وہ اس نے کیا ہے. افغانستان کے ہسٹری میں پہلے نہیں تھا، وہ عقیدے کے لیول سے، ایڈیالوجک نظریے سے ہو گیا، سیاسی بھی نہیں تھا. تو اس طرح ہمارے ساتھ پرانے گورنمنٹ کے پریزیڈنٹ کرزئی صاحب وغیرہ سب ادھر ابھی زندگی کرتے. 5 لاکھ لوگ پرانے گورنمنٹ کا جو ہے وہ گورنمنٹ میں ہمارے ساتھ کام کرتے. تو یہ اس طرح اقدامات اب تک شاید میں پوچھنا چاہتا ہوں سر آپ سے، جی میرا بہن، پچھلی گورنمنٹ جو تھی وہ یو ایس سپورٹڈ گورنمنٹ تھی، وہ اور طالبان کی آئیڈیالوجی میں زمین آسمان کا فرق تھا. جی ایک طریقے دشمن مان رہے تھے ایک دوسرے کو دونوں سائڈ سے. ابھی آپ کی سत्ता آ گئی ہے، وہ لوگ جو پہلے پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ تھے، جو آپ کے دشمن تھے، جو پہلے پرائم منسٹر تھے یا ڈپٹی پرائم منسٹر تھے یا گورنمنٹ میں لوگ تھے یا جو آرم فورسز میں تھے، ابھی ان کے ساتھ افغانستان میں کیا ہو رہا ہے؟ ابھی ہمارے زبان سے سن شاید اچھا نہیں، شاید لوگ کہتے کہ ہم ایک سائڈ تھے اور ہم مبالغہ کر لیں، یا عربین اصطلاح میں مجاملہ کر لیں اور اپنے آپ تعریف کے لیے ہم اس طرح. میرا ایک ریکویسٹ یہی کہ اگر آپ کے افغانستان میں اور دن اور رات بھی ادھر تھوڑا ارادہ ہے، آپ ادھر کابل میں اس کو دیکھ لو، بہت زیادہ ہے. بڑی بھی منسٹر بھی ہے اور ڈپٹی منسٹر بھی ہے، پریزیڈنٹ کرزئی سے بھی ادھر ہے، ڈاکٹر سے عبداللہ کبھی آپ کے ساتھ ادھر ہے، کبھی ادھر ہے. وہ اس کا گھر ہے انڈیا میں ہے، وہ جو وہ بہت بڑا آدمی سے تھا. تو ابھی الحمدللہ ادھر جو عفو عام کے نام سے جو ہمارے امیر شیخ سے محترم نے جو دوحہ نیگوسیشن ٹائم جو اگریمنٹ ہو، جو اتفاقیہ دستخط ہو گیا 2020 فروری میں، اس ٹائم سیم ٹائم میں ہمارے امیر کی طرف سے آپ کو عام اعلان ہو گیا کہ جو چیز 20 سال میں ہمارے اور آپ کے درمیان جو افغانی ہے وہ تھا، ابھی اس کے بعد اس کا حساب. آپ کا بدلہ لینے کا من نہیں کرتا؟ آپ کی جیسے آپ کی فیملی میں آپ کے 4 بھائیوں کی ڈیتھ ہوئی اور خاندان میں کئی لوگ گئے، ایم شور بہت سارے اور لوگ ہوں گے، تو کیا ان کے اندر غصہ کیسے شانت کروایا آپ نے کہ بدلہ نہیں لینا ہے، معاف کر دو؟ یہ ہمیں حقیقت سے ہم ابھی زندہ لوگ ہیں، شاید اس کی اہمیت اور اس کا جو حقیقت ہے، اس کا جو ریئل حالت ہے وہ شاید لوگوں کا بھی پتہ نہ چل جائے. لیکن آئندہ میں تاریخ میں ہم نے ایک تاریخ بنایا ہے، اس میں ہمارے بزرگوں نے عفو میں ایک تاریخ بنایا، کیونکہ یہ چیز بہت سخت ہے. آپ اپنے درد، اپنے زخم، اپنے مشکلات کو تحمل کرنا اور دوسرا اس طرح. لیکن جو چیز تھا، اگر آپ کی ذہنیت بڑا ہو، ارادہ اسٹرانگ ہو، آپ ملک کے لیے، لوگوں کے لیے اور دین کے لیے کام کرتے، تو اس میں اس طرح چیزیں آتے ہیں کہ آپ اپنے شخصی درد و زخم اور غم اس کے اوپر پاور رکھنا ہے اور بڑی لڑائی لڑنے کے لیے. کیونکہ افغانستان کی جو بڑا مشکل تھا تاریخ میں وہ یہی تھا کہ ایک گورنمنٹ، خصوصاً جو 50 60 70 سال میں جو چینجز ہوا ہے، ایک اگر کامیاب ہو گیا تھا تو اس کے دوسرے کے اوپر اس نے انتقام کا لینا تھا. یہی چیز ایک برا تجربہ تھا اور وہ سیاسی نظریے کے مطابق. لیکن ہمارے جو سب ہے امارت اسلامی، ہمارے جو بزرگ ہے، وہ الحمدللہ ہم عقیدے اور دینی نظریے کے مطابق ہم نے یہی کام کیا اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ہم توفیق بھی دیا. فقط میں نہیں، آپ نے جو ذکر کیا قربانیاں وغیرہ کی، یہ حقیقت ہے. ہمارے فیملی سے ہم نے بہت زیادہ چیزیں، اس طرح لوگ بہت زیادہ ہے. لیکن جو اصلی مشکل لانے والا لوگ تھا وہ یورپ، امریکہ، نیٹو، وہ لوگ تھا. ادھر لایا اس نے، افغانوں کے درمیان اس نے لڑائی بنایا. جب وہ اصلی علت اور جو سبب تھا لڑائی کا، جو مشکلات کا، ظلم کا، وہ افغانستان سے چل گیا، تو ابھی اس کی ضرورت نہیں کہ ہم ایک دوسرے کے گردن میں ہاتھ ڈالے اور انتقام کریں، کیونکہ اس سے اور دشمنیاں بھی. ہمارے عقیدے کے مطابق امیر نے امر کیا، سب نے، ہم نے کہا کہ لبیک اور سمعنا و اطعنا، اور سب سارے گورنمنٹ نے بہت اچھا اس کا اطاعت بھی کیا.
اس طرح رسمی لیول پہ کوئی چیز بھی نہیں آئی کہ ایک آدمی کی طرف سے اس طرح کوئی مشکل بنے. اگر کوئی فردی لیول پہ اطراف میں ایک دو آدمی نے اس طرح کام کیا ہے, وہ گورنمنٹ اس کے لیے بھی ایک اسپیشل ٹیم بنایا اور کمیٹی بنایا, کمیشن بنایا, اس کے اوپر کام کرتے کہ اگر کوئی کس کا مشکل ہے تو وہ اس طریقے سے حل ہو سکتے. تو ہم اس کے اوپر فخر کرتے. پہلے دنوں میں یہ چیز سب کے لیے سخت تھا, ابھی الحمدللہ لوگوں کو مدد